بھیڑ ہو جائے گی. ادھر آئے ادھر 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 بھیڑ نہیں آنا, لوگ نہیں آنا. ابھی مجھے سی آئی ڈی بول کے گیا, پاکستان نہیں ہے, انڈیا نہیں ہے. آپ ہر ایک کو کھڑا کرتے ہیں ادھر, میں نے آپ کو سنا ہے ماشاء اللہ. میں سوال کرنا چاہتا ہوں, سوال آئیے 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 آج سوال کرتا ہوں. مجھے سی آئی ڈی بول کے گیا ہے, میں بھیڑ نہیں جاؤں. نہیں نہیں بھیڑ نہیں جاؤں. آپ کے سنتے رہتے ہیں. اجے پیچھے جاؤ, پیچھے جاؤ, ادھر نہیں آنا. اور ادھر مردوں کی جگہ, ٹھیک ہے, ادھر اور لے جانے کا. پیچھے ادھر 29 نمبر گیٹ پہ جاؤ. تم لوگ پیچھے جاؤ, ادھر آ جاؤ. بس یار زیادہ نہیں آئیے, پتہ چل گیا. دو گاڑی آ جاؤ بس. بتاؤ ہائی سر, کیا بنا رہے ہیں؟ ویڈیو بننے چل رہا ہوں تو اس کو بھی بنا رہے ہیں. بات تو کرنی نہیں, کوئی بات نہیں کریں. اس کو بند کیجیے, کریں آپ اس کو بند کریں. آپ آن کرواتے ہیں ویڈیو جو دیکھیں. بات کریں گے ایک دو ساتھی سے رہ جائے اور ساتھی چلے جائے. صحیح بات. ہاں آپ نے نہ آنا اور یہ ویڈیو نہ بنانا. یہ تو حرام ہے, یہ تو فلمی شو نہیں ہے. ان سے پوچھو ویڈیو حرام ہے. شو ہے نہیں بھائی, ان سے پوچھو ویڈیو حرام ہے. کیا کر رہے ہیں آپ؟ لنڈیا میں بول رہا ہوں نا. حاجی صاحب کیا ہوں اس جگہ پر؟ حاجی صاحب ادھر آؤ نا. دو ساتھی صرف. آپ ساری باتیں آپ نے اچھی کی, ہم نے سن لی صبری. میں پوچھتا ہوں یہ حدیث ہے نا کہ مزدور کی مزدوری پسینہ خشک ہونے سے پہلے ادا کر دو, ہے حدیث؟ ہاں بالکل ہے. ہاں نہیں نہیں, وہ تو محنت کرنے والا اللہ کا دوست ہے. آپ یہ دیکھیں کہ پورے ادھر جتنے بھی آپ دیکھ لیں, آپ صرف یہ انڈیا پاکستان یا بنگلہ دیش سے آئے ہوئے لوگ ہیں ان کو آپ اکٹھا کر لیتے ہیں. ترکش, ایران سارے ادھر بیٹھے ہوتے ہیں, دعا مانگ رہے ہوتے ہیں. کسی کی آپ کی ضرورت نہیں ہوتی کہ آپ ادھر جائیں. پھر آپ یہ دیکھیں کہ محنت کر جو لکھے مزدوری, ادھر ہمارے کتنے بھائی ہیں, سب کا کوئی ان کو مزدوری نہیں دیتی, ان کا مال کھا رہے ہیں. آپ میں یہ سوال ادھر کر رہا ہوں کہ آپ ادھر کیوں نہیں آواز اٹھاتے؟ دیکھیں آپ دیکھو, کوئی بھی ظلم ہو جائے, محکمہ ہے اور ان کا ادارہ ہے, ان کو جا کے شکایت کریں, وہ آپ کی شکایت دور کر دیں. اور ہم بھی خیر نہیں, یہ موضوع ادھر بہت بڑا موضوع ہے. جتنے ادھر آپ دیکھیں ہمارے بھائی ادھر بھیک مانگ رہے ہیں, میرے بھائی اس پہ خطبے بھی ہوتے ہیں, وہ اس کر رہے ہیں. اور ہمارے لوگوں کا بھی کچھ خامی ہے, عمرے کے لیے آتے ہیں اور یہاں مانگتے ہیں, بھیک مانگتے ہیں. ان کے لیے کیا کریں؟ میں وہی تو کہہ رہا ہوں, پیدا عمرے کے لیے, حاجی کے لیے وہ آتے ہیں. پچھلے سال میں نے ایک بزرگ دیکھا تھا, وہ اللہ میرے ساتھی نے بتایا کہ یہ میرے ساتھ فلائٹ میں آیا اور اس کا اتنا جائیداد اس نے خود بتایا. اس کے بیٹے بھی یعنی بہت اچھے عہدے پہ گورنمنٹ جواب کر رہا ہے, پھر بھی مانگتے ہیں. ان کے لیے ہم کیا کریں؟ تو ظلم جہاں بھی ہو ظلم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں, خطبے میں بھی بتاتے ہیں. اور یار فوٹو ٹھیک, باقی ایک یہ یہ ویڈیو مجھے پسند نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں مسجد علی اور شیعہ کمیونٹی, ویڈیو بنانے کا صرف مقصد یہ ہے کہ اس کو کہتے ہیں مذہبی لیڈرشپ دینی رہنما. یہ ان کا جو بھی مسلک ہے, عقیدہ ہے, یہ جو بھی ہے, آپ یہ ادھر اپنی تبلیغ کر رہے ہیں, ان کو گائیڈنس دے رہے ہیں, سارا کچھ کر رہے ہیں. تو یہ ان کی مسجد ہے نا, ان سے نسبت ہے ان کی. کسی مائی کے لال کی جرت ہے؟ کوئی دیکھیں آپ کو کوئی نظر آ رہا ہے ادھر کھڑا ہوا جو ان کو بولے بدا یہ وہ؟ تو بس میں آپ اس جگہ پر کھڑے ہو کر اپنے مذہبی رہنماؤں کو لیڈروں کو کیا بولوں کہ ہمارے لیے تو ہمارا مسجد مسجد نبوی ہے, ہمیں تو اس طرف منہ کر کے دعا بھی نہیں کو مانگنے دیتا. آئے نہ کسی کی ضرورت ہے اس کو روکے. یہ دیکھیں یہ آپ کے لیے ایک مثال ہے. الفاظ تو میں وہ استعمال کرنا چاہتا ہوں جو ہمارے یہ مذہبی رہنما یا لیڈرشپ ہے جو ہماری, لیکن اب یہ جگہ یہ زمین مجھے اجازت نہیں دیتی کہ میں وہ الفاظ استعمال کروں. دکھائیں مجھے کوئی ادھر کھڑا ہوا کوئی ان کو روکتا ہوا. یہ دیکھیں کسی کی ضرورت ہے؟ ہمارے ادھر نعت خوان جا کے ادھر نعت خوانی کریں ہاں ذرا, یا کوئی پیر جا کر ادھر خطبہ دے نا, یا پیر کھڑا ہو کے لگوائے نا پاؤں کو آتی آرتی سے چومے چاٹے. یہ دیکھیں ترکش پوری مسجد میں آپ کو نظر آئیں گے. جدھر تک آپ کی نظر جاتی ہے مفتی ٹولیوں کی صرف روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب منہ کر کے دعا مانگ رہی ہوتی ہیں. کسی کو ضرورت نہیں ہے کہ ان کو روکے. دور تک میں گھوم گیا, صرف بیچارے انڈین پاکستانی مسلمان, ان کو سارا دین بتایا جاتا ہے.
کوئی آئے نا وہ دیکھیں سامنے سے تو چاہیے کہ کوئی گھوم نہیں رہا وہ دیکھیں اسی کی ضرورت نہیں ہے ان کی طرف منہ بھی کرے یہ دیکھیں ہمارے بیچاروں کو دھکے مارے جا رہے ہوتے ہیں